السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ معروف پاکستانی اداکار، گلوکار اور میزبان فخر عالم سے قومی ٹیم کے کپتان شاہد افریدی نے ان کی نئے آنے والی کتاب مشن پرواز کی فرمائش کر دی۔ گزشتہ روز فخر عالم نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی جس میں دنیا کے 32 ملکوں کا سفر کرنے والے فخر عالم نے بتایا کہ ان کے اس تاریخی سفر پر مبنی کتاب شائع کر دی گئی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شاہد افریدی نے فخر عالم کے ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے مبارکباد دی اور ساتھ ہی کتاب کی فرمائش بھی کر ڈالی۔ فخر عالم نے افریدی کے ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں ذاتی طور پر آپ کو یہ کتاب بھجوا دوں گا۔ یاد رہے کہ فخر عالم اپنا تاریخی سفر مشن پرواز مکمل کر کے دنیا کا چکر لگانے والے پہلے پاکستانی ہیں۔ اس سفر پر مبنی ان کی نئی کتاب سٹورز پر موجود ہے، جبکہ یہ کتاب جلد ہی امیزون پر بھی دستیاب ہوگی۔ فخر عالم نے اپنے ٹویٹس میں بتایا کہ انہوں نے اپنی کتاب کی پہلی کاپیز ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کو جی ایچ کیو میں دی، جبکہ دوسری کاپی صدر عارف علوی کو پیش کی۔ واضح رہے کہ فخر عالم نے گزشتہ سال 10 اکتوبر کی صبح 7 بجے امریکی ریاست فلوریڈا کے شہر والٹرز سے مشن پرواز کا آغاز کیا تھا، جو کہ 28 دن پر محیط تھا۔